اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن انجینئر انجنیر مبشر محمود شاہ آپ کے ساتھ حاضر ہے آج اس آیت کا آیت مبارک مبارکہ کا بیان ہوگا جس میں اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کا مجموعہ بیان کیا ہے جو باقی قرآن میں اکثر اوقات دوسری صورتوں میں مختلف آیات میں نیکیاں بیان کی گئی ہیں تو اس ایک آیت میں ان کو جمع کر دیا گیا یہ نیکیوں کا گلدستہ سمجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ نعمت بھی ہے اگر ہم اسے سنیں اسے اس پہ عمل کریں تو یہ جنت کی چابی بلکہ میں کہوں گا کی ہے جنت کے دروازوں کو کھولنے کی یہ ایک آیت یہ آیت ہے ایک سو ستتر ون سیوٹی سیوٹ اس کو آیت بھی کہتے ہیں یعنی نیکیوں کی آیت آیت کا نام ہی شروع یہ ہوتی ہے نیکیوں سے اور نیک عمال سے تو پہلے میں تلاوت اس کی کروں گا پھر ترجمہ پھر تفسیر بے حد اہم ہے سب سے پہلے میرا چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کریں بینت القرآن اور کلک کریں جو بیل آئی کان ہے تاکہ آئندہ بھی آپ کو جو نوٹیفکیشن میرے جو بھی پیغام ہیں اور تفسیر ہے وہ مل جائے کرے یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لیس البر ان تولو وجوہکم قبل قبل المشرق والمغرب ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الاخر والملائکت والکتاب والنبیجین وآت المال علا خبہی زب القربہ

اولاک لذین صدق و اولا ایک بہت اہم ہے ایک ایک لفظ پہ غور کرنا اور اس کو سمجھنا اور اس پہ عمل کرنا بے حد ضروری ہے اس کے بغیر یہ اسلام کی بنیادی ہے یہ سمجھے یہ جو گیارہ گیارہ دیکھیاں اس میں اللہ تعالیٰ نے بتا دی ایمان کیا ہے عبادت کیا ہیں اور صالحات کیا ہے سب کو جمع کر دیا تو یہ اس کا ترجمہ یہ ہے کچھ اصل نیکی یہ نہیں کہ منہ مشرق یا مغرب کی طرف کرو ہاں اصل نیکی یہ کہ ایمان لائے اللہ اور قیامت اور فرشتوں اور کتاب اور پیغمبروں پر اور اللہ کی محبت میں اپنا عزیز مال دے رشتہ داروں کو اور یتیموں کو اور مسکینوں کو اور رہگیروں کو اور سائلوں کو اور گردنے چھڑانے والوں کو اور نماز قائم رکھے اور زکوٰۃ دے اور اپنا قول پورا کرنے میں پورا کرنے والے ہوں جب عہد کرنے اور سبق کرنے والے ہوں مصیبت میں اور سختی میں اور جہاد کے وقت یہی ہیں جنہوں نے اپنی بات سچی کی اور یہی ہیں پرہیزگار پرہیزگار کون ہیں اس کی پوری تعریف اوپر ہے کہ ان کے یہ یہ اور صاف ہوں گے گیارہ تو یہ ہے وہ پرہیزگار گیارہ کا مطلب گیارہ ہے گیارہ کا مطلب دس نہیں ہے یا آٹھ نو نہیں ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اسلام میں داخل ہونا اور عموماً بننا تو پورے پورے داخل ہو یعنی ایمان تو لانا سب پہ کمی بیشی جو بھی ہو وہ بات کی بات ہے اس میں اللہ تعالیٰ توبہ بھی کی بھی گنجائش چھوڑتا ہے مگر مسلسل کسی ایک حکم کو بھی چھوڑ دینا مسلسل ہی اور اس پہ توجہ بھی نہ ہونا شرمندگی نہ ہونا افسوس نہ ہونا تو یہ تو آدمی کو بڑا کوفہ تک لے جاتا ہے تو اس لیے بہت احتیاط کریں اب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ نیکی نہیں ہے کہ منہ آپ کدھر کرتے ہیں مشرق کی طرف یا مغرب کی ہو یہ نماز کے لیے ہو یا حج کے دوران ہو مگر خاص طور پہ یہ آیت جو ہے یہ ان کی توجہ دلانے کے لیے ہے یہود اور نصارہ کیونکہ یہود بیت المقدس میں مشرق کی طرف منہ کر کے اپنی عبادت کرتے تھے اور نصارہ جو ہے وہ مغرب کی طرف تو ان کی طرف بھی ہے کہ یہ مشرق اور مغرب کس طرف آپ نے منہ کرنا ہے یہ اتنا اہم نہیں ہے جتنا یہ آگے جو باتیں بتائی گئی ہیں وہ ہے تو ہمارے لیے بھی یہی ہے کہ زیادہ اہم جو ہے وہ یہ ہے مطلب یہاں سے یہ بھی نکلا چھوٹی چھوٹی فروحی باتوں کو دین کا بہت اہم جزو نہ سمجھ لیں دین کا جو اہم جزو ہے وہ یہ ہے جو باتیں بتائی گئی ہیں یہ ہمارے لیے بہت بہت اہم ہے یہ نقطہ یہ صرف مشرق اور مغرب کی بات کہنے کا اللہ تعالیٰ کہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اختلاف کرنا اور فرقے بنا لینا اور تو فرقہ بازی کرنا اس سے باز رہو اصل باتیں جو ہیں جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے آپ سے وہ یہ ہیں جو نیچے بیان کی گئی ہے ان پہ فوکس کرو ان پہ عمل کرو بجائے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپس میں نفرت اور جو ہے نا اتحاد کو ٹکڑا ٹکڑا کر دیں اپنے مسلمانوں کے اتحاد کو اور اس سے باز رہے بہت زیادہ یہاں یہ وضاحت ہے اس میں مسلمانوں کے لیے بہت طبی ہے کہ ان باتوں پہ توجہ دو فوکس کرو جن کو اللہ چاہتا ہے جو اللہ چاہتا ہے وہ یہ ہیں گیارہ جو باتیں آگے بتائی گئی ہے یا باقی قرآن میں بھی بتائی گئی ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ چھوٹی باتوں مغرب مشرق منہ کدھر کرنا ہے یہ اہم نہیں ہے اہم اتحاد کے لیے ہے اگر اہم ہے تو اتحاد کے لیے کہ ایک طرف منہ کرو جیسے اب ہمارا قبلت ہے مکہ میں بیت اللہ تو ایک طرف منہ کرنے کا یہ ہے کہ اتحاد کرو آپس میں آپس میں اکٹھے رہو جمع رہو فرقے نہ بناؤ اس کی طرف توجہ نہیں ہے سر منہ ایک طرف کر لینے سے تو اللہ تعالیٰ یہ تو نہیں کہتا کہ سر منہ کر ادھر کر لینا اللہ تعالیٰ منہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ متحد رہو آپس میں اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ نیکی یہ ہے یہ نیکی نہیں ہے یہ نیکی ہے کہ کیا کہ اللہ تعالیٰ پہ ایمان لو ایمان وہ جو دل کا ہے یقین والا ایمان پختہ ایمان دل سے ایمان جو ہے وہ اس کو جو ہو ہو کبھی بھی, بھی برائی کرنے لگے انسان تو انسا آدمی کو یاد آ جائے آگے جو ہے کہ آخر یوم الاخر یاد آئے لیکن ایمان وہ ہے جب نیکی کرے تو خوشی ہو اور جب برائی کی طرف توجہ ہو یا نیت ہو یا کرے تو یوم الاخر کو یاد کرو اور ملائکہ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو قرآن جو ہے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بھیجا تو باقی جو موت کے فرشتے ہیں یا اور فرشتے ان کا بھی دیکھو کہ وہ بھی تیار ہیں آپ کے آپ کو آگے پہنچانے کے لیے اور آپ کے حساب کے لیے اللہ تعالیٰ کے آگے پیش کرنے کے لیے اس لیے فرشتوں کا بھی یہاں تب ہے اور آگے کتاب جو نا ہمارے لیے قرآن مجید ہے اور نبی جین سب پیغمبروں کو ماننا ہمارے لیے بھی اور پہلی امتوں کے جو پیغمبر تھے ان کے لیے اور پھر یہ بہت اہم ہے کہ مال اپنا دو کس لیے اللہ تعالیٰ کی محبت دیکھیں اللہ تعالیٰ یہاں بتاتے ہیں ہم نے اللہ تعالیٰ کی محبت کو کیا سمجھ لیا اللہ اور رسول کی محبت یہ ہے کہ یہ ہے جو بیان کی گیا ہے کہ اپنا مال جس کو آپ نے بڑی محنت سے کمایا آپ کا اپنا مال اس کو اللہ کی محبت میں اللہ کی محبت میں غریبوں کو دو یتیموں کو دو مسکینوں کو دو مسافروں کو دو مان مانگنے والے جو مسکین ہیں ان کو دو اور جو بھی راہ گیر ہیں مانگنے والے ہیں اور گردنے چھڑانے کے لیے جو ہے گردنے چھڑانا اس وقت تو غلاموں کو چھڑانا تھا یا اب قیدی ہے ان کو چھڑانا یا کوئی کسی بھی مصیبت بھی ہو اس کو مصیبت سے آزاد کروانا اس کو کوئی مقروض ہے اس کو قرض ادا کر دینا نہیں دے سکتا یا اور کوئی مصیبت پہ مشکل میں ہے تو اس کو اس مصیبت سے نکالنا بھی اس آیت میں شامل ہے ہم صرف آیات کو پڑھتے ہیں کانٹیکسٹ میں نہیں پڑھتے صرف یہاں تک ہی نہیں ہے کہ جی وہ اب تو غلام غلام نہیں ہے اس لیے اب یہ آیت تو ہے ہی نہیں اب ہمارے پاس نہیں مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی مسلوم ہو کوئی بھی مشکل میں ہو مصیبت میں ہو تو اس کو چھڑانا اور پھر اقام مسئلہ کہ نماز کو قائم کرنے کا کہا گیا نماز قائم کرنے کیا مطلب ہے نماز اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ آپ کی پرہیزگاری کے لیے ہے پرہیزگاری میں اضافہ کے لیے ہے آپ کے دل کی تطہیر کے لیے ہے یہ سب کچھ ہونا چاہیے جب آپ نماز جو ہے نا پڑھتے ہیں تو وہ یہ اکا مسئلہ و خوشی وزو ہونا چاہیے معاشرے میں تبدیلی آنی چاہیے نماز کی وجہ سے آپ تجارت میں ہیں آپ ملازمت میں ہیں آپ اپنے گھر میں ہیں تو یہ جو نماز ہے اکام صلاط یہ گھر گھر میں ہو مسجد سے ہو کہیں بھی تو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ مسلمانوں کا گھر ہے یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے یہ جو سکول سکولز اور کالجز میں جائیں تو معلوم ہو کہ وہ واقعی مسلمانوں کا معاشرہ ہے، یہ اقامت سلاۃ وعدہ زکوٰۃ کے زکات دو زکوٰۃ فرض ہے آپ کو سب کو معلوم زکوٰۃ کتنی ہے کیسے دینی ہے سب مسائل کو سمجھنا بھی چاہیے اور دیکھیں اہم چیز کہ سلاد اور نماز اکٹھا آیا اکٹھا آیا ہے ساتھ ساتھ جڑا ہوا یہ تین درجن کے قریب جو ہے یہ اکٹھا آتا ہے قرآن جی تین درجن کے قریب سلاد اور زکوٰۃ اکٹھا آتا ہے اس کا کیا مطلب ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں لازم ملزوم ہیں یہ نہیں کہ نماز تو دے دی نماز تو پڑھ لی قائم کر دی تو زکاة کوئی بات نہیں ہے اللہ معاف کر دے گا نہیں ایسے نہیں ہے اور زکاة دے دی تو نماز میں سستی ہو دونوں لازم ملزوم ہیں کسی ایک کو بھی نہیں آپ چھوڑ سکتے اور پھر آگے یہ بھی بہت اہم ہے جو ہم اس کو عموماً خیال نہیں کرتے کہ اپنے عہد جو ہے ان کو پورا کرو اگر کسی سے عہد کر لو ملازمت کا عہد ہے اگر آپ ملازمت ٹھیک نہیں کرتے پوری ڈیوٹی نہیں دیتے تو یہ بھی اس کو عہد کو توڑنا ہے نکاح کا عہد جو ہے بہت اہم ہے اگر اس کو آپ پورا نہیں کرتے حقوق بھی بچوں کے اور جو بھی ہے رشتہ دار سب کو نہیں آپ ادا کرتے تو یہ بھی عہد کی خل افرضی ہے اور پھر صبر کی بات ہے کہ جو صبر کرنے والے ہیں کسی مصیبت میں سختی میں اور جہاد کے وقت یہ ہیں وہ لوگ جو سچے مسلمان ہیں اور جو اپنی بات کے پورے پورے سچے ہیں یہ ہیں اور یہی ہیں لوگ جو جن کو اللہ تعالیٰ متقین یا متقون سمجھتا ہے اور یہی ہے جن کے لیے جنت کے دروازے کھلے رہیں گے بلکہ یہ جو گیارہ ہیں یہ جنت کی چابی ہے یا جنت کی ماسٹر کی ہے جس سے جنت کے دروازے کھول سکتے آپ اس پہ عمل کر کے اس لیے بے حد اہم ہے یہ آیات گیارہ آیات یہ ایک دفعہ پڑھ لینا سن لینا کافی نہیں ہے یہ روزانہ جو ہے نا اس کو سنیں اپنی فیملی کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اب آپ کے پاس یہ نیکی کی آیات ہیں تو ان کو شیئر کرنا کافی حد تک آپ کی بھی ذمہ داری ہو جاتی ہے میں نے پوری کی اپنی ذمہ داری اس کو آپ تک پہنچانے کی اب آپ کی ذمہ داری یہ ہے اس کو آگے پہنچائیں اور لوگوں تک تو اللہ تعالیٰ توفیق دے ہمیں اس کو سننے کی اور پھر عمل کرنے کی عمل کے بغیر نہیں ہے کچھ سننا تو لازمی ہے پہلی چیز یہی ہے کہ سنتے رہیں سنتے رہیں آخر توفیق اللہ تعالیٰ نہ بھی ابھی نہیں بھی کچھ کر رہے کبھی بیشی تو سنتے رہیں گے ریپیٹیشن وہ بہت افیکٹو ہوتی ہے انسان کو ایک برائی سے نیکی کی طرف لانے کے لیے کہ ریپیٹیشن آپ سنتے رہے پڑھتے رہے تو اللہ تعالیٰ ایک دن جو ہے توفیق دے دے گا ان کاموں پہ فوکس کرنے کی یہ فوکس یہ جو گیارہ ہیں عمال ان پہ کریں یا قرآن مجید نہیں اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہے تو وہ بھی ہے سورہ المومنون میں جو ہے نیک بندوں کے عصاف ہیں سورہ فرقان میں ہیں اور مختلف جگہوں پہ ہے تو وہ بھی دیکھیں ان کے ساتھ ملا کے مگر خاص طور پہ جو یہ ایک گلدستہ ہے نیکیوں کا مجموعہ ہے اس پہ بہت فوکس کریں اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو مال لے اللہ البلاغ و بشر محبود شاہ السلام